یہ ہمارا نہیں رب کا فرمان ہے الفت مصطفیٰ جان ایمان ہے یہ ہمارا نہیں رب کا فرمان ہے الفت مصطفیٰ جان ایمان ہے پورا قرآن ہی ایک آیت صحیح ہر مسلمان کے سینے میں قرآن ہے پورا قرآن ہی ایک آیت صحیح ہر مسلمان کے سینے میں قرآن ہے حضرات تلاوت قرآن ربانی سے اس پروگرام کا آغاز ہو چکا ہے شورا اکرام تشریف رکھتے ہیں وقت ہم سے بڑی تیزی کے ساتھ رخصت ہو رہا ہے اور شورا اکرام کی جو فہرست ہے وہ بہت طویل ہے مجھ کو یہ چاہیے کہ جلد از جلد شورا کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کر دوں ایک مطلع ناز شریف کا پڑھتا ہوں ایک مصرع آیا تھا دھام نگر شریف سے مصرع تھا کہ زندگی جا کے مدینے میں سور جاتی ہے مطلب سنیں کہ زندگی عشق نبی میں جو گزر جاتی ہے زندگی عشق نبی میں جو گزر جاتی ہے رقص کرتی ہے مہکتی ہے نکھر جاتی ہے زندگی عشق نبی میں جو گزر جاتی ہے رقص کرتی ہے مہکتی ہے نکھر جاتی ہے اور میرے آقا نے مدینے کو سوارا ایسا زندگی جا کے مدینے میں سور جاتی ہے میرے آقا نے مدینے کو سوارا ایسا زندگی جا کے مدینے میں سور جاتی ہے اور جس پہ گستاخ نبی کے ہوں نشان اس پہ نہ چل جس پہ گستاخ نبی کے ہوں نشان اس پہ نہ چل وہ روش یاد رہے سوئے سگر جاتی ہے وہ روش یاد رہے سوئے سکر جاتی ہے بہت بہت شکریہ گزارش کرتا ہوں آج کی اس نشست کے پہلے شاعر جناب حضرت حافظ مونس چشتی صاحب سے وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں حافظ جی وہیں آصف بھائی تھوڑا سا ہاں تھوڑا سا ایسے ہو جائیے پڑھنے والے ہاں پڑھنے والے وہیں وہیں بیٹھی پڑھنے والے سیدھے ہاں بس بیٹھے رہیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ایک مراد جی کا خطبہ پڑھ رہے ہیں پڑھے گا نسبت جسے بھی خواجہ تیرے آستاں سے ہے تیرے آستاں سے نسبت جسے بھی خواجہ تیرے آستاں سے ہے تیرے آستاں سے ہے نسبت جسے بھی خواجہ نسبت جسے بھی خواجہ تیرے آستاں سے ہے اس پر برستی رحمت رب آسمان سے ہے آسمان سے ہے اس پر برستی رحمت رب آسمان سے ہے آسمان سے ہے نسبت جسے بھی خواجہ تیرے آستاں سے ہے تیرے آستاں سے ہے جنت کا بالیقین وہ حقدار ہو گیا حقدار ہو گیا جنت کا بالیقین وہ حقدار ہو گیا حقدار ہو گیا جنت کا بالیقین جنت کا بالیقین وہ حقدار ہو گیا گزرا جو ایک بار بھی باب جنا سے ہے باب جنا سے ہے
گزرا جو ایک بار بھی باب جنا سے ہے باب جنا سے ہے او شعر سے کر تم حضرت فرمائے تو کتب و فرید ہوں کہ نظام و نصیر ہوں نظام و نصیر ہوں کتب و فرید ہوں کہ نظام و نصیر ہوں نظام و نصیر ہوں کتب و فرید ہوں حاصل سبھی کو فیض تیرے آستا تیرے آستا حاصل سبھی کو فیض تیرے آستا تیرے آستا بہت اچھا شعر ہے فرید ہوں کی نظام و نصیر ہوں نظام و نصیر ہوں کتب و فرید ہوں کی کتب و فرید ہوں کی نظام و نصیر ہوں حاصل سبھی کو فیض تیرے آستا سے تیرے آستا سے ہے حاصل سبھی کو فیض تیرے آستا سے ہے تیرے آستا سے ہے ہم تو یہ مانتے ہیں کہ وردانیت کا نور وردانیت کا نور ہم تو یہ مانتے ہیں کہ ہم تو یہ مانتے ہیں کہ وردانیت کا نور ہندوستان میں خواجہ ہندوستان سے ہے اور ایمان و امن و پیار محبت کی یہ بہار محبت کی یہ بہار ایمان و امن و پیار محبت کی یہ بہار محبت کی یہ بہار ایمان و امن و پیار ایمان و امن و پیار محبت کی یہ بہار ہندوستان میں خواجہ ہندوستان سے ہے کتنا بلند رتبہ ہے خواجہ معین کا کتنا بلند رتبہ ہے خواجہ معین کا کتنا بلند رتبہ کتنا بلند رتبہ ہے خواجہ معین کا ممکن نہیں بتانا پرے ہر گماں سے ہے ممکن نہیں بتانا پرے ہر گماں سے ہے وہ دیکھو مشکلات میری ہو گئیں فرار وہ دیکھو مشکلات میری ہو گئیں فرار بس
یا معین مدد ابھی نکلا زبان سے بس یا معین مدد ابھی نکلا زبان سے نکلا زبان سے دل پر یہ شعر کو وہ دیکھو مشکلات میری ہو گئیں فرار میری ہو گئیں فرار وہ دیکھو مشکلات وہ دیکھو مشکلات میری ہو گئیں فرار بس یا معین مدد ابھی نکلا زباں سے ہے نکلا زباں سے ہے بھی ملاحظہ فرمائے بے شک وہ کامیاب ہے دونوں جہان میں دونوں جہان میں بے شک وہ کامیاب ہے دونوں جہان میں دونوں جہان میں بے شک وہ کامیاب ہے بے شک وہ کامیاب ہے دونوں جہان میں جس کا تعلق آپ سے دل اور جان سے ہے دل اور جان سے ہے جس کا تعلق آپ سے دل اور جان سے ہے دل اور جان سے ہے پھر ساسی کا تو وارث بھائی بھائی نوازش مہربان بے شک وہ کامیاب ہے دونوں جہان میں دونوں جہان میں بے شک وہ کامیاب ہے بے شک وہ کامیاب ہے دونوں جہان میں جس کا تعلق آپ سے دل اور جاس ہے دل اور جاس ہے جس کا تعلق آپ سے دل اور جاس ہے دل اور جاس ہے مونس ہمارے خواجہ نے سب کو عطا کیا سب کو عطا کیا مونس ہمارے خواجہ نے سب کو عطا کیا سب کو عطا کیا مونس ہمارے خواجہ نے مونس ہمارے خواجہ نے سب کو عطا کیا دیکھا نہیں کہ کون ہے آیا کہاں سے ہے آیا کہاں سے ہے دیکھا نہیں کہ کون ہے آیا کہاں سے ہے آیا کہاں سے ہے نسبت جسے بھی خواجہ تیرے آستا سے ہے تیرے آستا سے ہے اس پر برستی رحمت رب سبحان اللہ بہت اچھا سبحان اللہ نصیر خواجہ اجمیر اس لیے ہیں کریم نصیر خواجہ اجمیر اس لیے ہیں کریم کہ ہے ازل سے محمد کا گھر غریب نواز کہ ہے ازل سے محمد کا گھر غریب نواز جناب حافظ مونس چشتی کانپوری اپنے کلام سے نواز رہے تھے یہ مہمان تشریف فرمائیں سر میں سب کا استقبال کرتا ہوں خیر مقدم کرتا ہوں جناب عتیق فتح پوری صاحب بیٹھے ہیں ان کو آپ کو سننا ہے چار مصرے مجھ سے سن لیں نہ تم چلاتے ہو دنیا نہ ہم چلاتے ہیں نہ تم چلاتے ہو دنیا نہ ہم چلاتے ہیں خدا کے فضل سے شاہ امم چلاتے ہیں نہ تم چلاتے ہو دنیا نہ ہم چلاتے ہیں خدا کے فضل سے شاہ امم چلاتے ہیں نصیب پہلے مدینے میں لایا جاتا ہے
پھر اس پہ شاہ مدینہ قلم چلاتے ہیں نصیب پہلے مدینے میں لایا جاتا ہے پھر اس پہ شاہ مدینہ قلم چلاتے ہیں مزار خواجہ سے آواز آ رہی ہے یہی یہ کیا چلائیں گے یہ ملک ہم چلاتے ہیں مزار خواجہ سے آواز آ رہی ہے یہی یہ کیا چلائیں گے یہ ملک ہم چلاتے ہیں گزارش کروں جناب عتیق فتح پوری صاحب سے تشریف لائیں اپنے کلام سے معتبر سماعت جلوہ گھر ہے میں فاروق بھائی میرے ساری ساتھی عام بھائی معتبر سماعت ہے مدرا پیش خدمت ہے آپ دیکھ لیا صاحب بتاؤ فرش زمین سے ہے کسی آسمان سے فرش زمین سے ہے نا کسی آسمان سے ہے کسی آسمان سے ہے میرا یہ تفسیر پڑھ کے دیکھ لو ان کے حیات کی تفسیر پڑھ کے دیکھ لو ان کے حیات کی پابندی شریعت قول و زبان سے ہے اور زبان سے ہے اور کہ جس گلشن حسین کے ہے عثمان باہوبا جس گلشن حسین کے ہے عثمان باہوبا یہ سن عثمان باہوبا یہ سنجری گلاب اسی گلستاں سے فرش زمین سے ہے کسی آسمان سے ہے اور خواجہ سے دل لگا کے مجھے یہ پتا چلا اظہار حسن و عشق ہی ذوق نہاں سے ہے اظہار حسن و عشق ہی ذوق نہاں سے ہے اور تحریر پڑھو کہ دیکھ لو سنجر کے شعر کی تحریر پڑھو کہ دیکھ لو سنجر کے شعر کی وحدانیت کا درس
تهنين پڑھو کہ دیکھ لو سنجر کے شیر کی وحدانیت کا درس قلم کی زبان سے ہے فرش زمین سے ہے نا کسی آسمان سے ہے جی جی آتا ہوتی کہ غیروں میں حق پرستی بڑھانے کے واسطے کہ میں بھی تو ہوں اسیر عطا رسول کا میں بھی تو ہوں اسیر عطا رسول کا عطا رسول کا دل کش میری حیات اسی مہربان سے میں بھی تو ہوں اسیر عطا رسول کا میں بھی تو ہوں اسیر میں بھی تو ہوں اسیر عطا رسول کا دل کش میری حیات اسی مہربان سے ہے مطلب سمجھ مالے ایک راز کی ہے بات بتاؤں تمہیں عتی بتاؤں تمہیں عتی فرش زمین سے ہے نا کسی آسمان سے ہے میرا لگا خواجہ کہ شہر یماں سے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اچھا سبحان اللہ راتنا بھی عتیق فتح پوری صاحب شاہ اللہ اپنے کلام سے نواز رہے تھے اسی درمیان آپ نے دیکھا پیر طریقت حضرت سید امین میاں شاہ صاحب بلا قاسمی کی میاں مدامہ سوید کے شورائے کرام تشریف رکھتے ہیں جناب حضرت مجھے صاحب جناب حضرت فاروق جائزی صاحب جناب حضرت جعفر پارسی صاحب جناب حضرت حنین صاحبی صاحب جناب حضرت آصف صفوی صاحب جناب حضرت قاری اختر صاحب جناب حضرت اظہر موری صاحب جناب حضرت ڈاکٹر بلند اقبال نیازی صاحب تشریف رکھتے ہیں یہ تمام شورا تشریف رکھتے ہیں انشاءاللہ ہم ملاقات کا شرف حاصل کریں گے بہت اچھے شعروں سے نواز رہے تھے جناب حضرت عتیق فتح موری صاحب اللہ آپ محسوس ہوئے میں سوچ رہا تھا خواجہ نے غریبوں کی قسمت کو سجا ڈالا
خواجہ نے غریبوں کی قسمت کو سجا ڈالا، نانا کا مدینہ بھی اجمیر بنا ڈالا. خواجہ نے غریبوں کی قسمت کو سجا ڈالا، نانا کا مدینہ بھی اجمیر بنا ڈالا. جنت شہ جیلا نے بانٹی جو مریدوں کو، خواجہ نے بھی جنت کا دروازہ بنا ڈالا. جنت شہر جیلا نے بانٹی جو مریدوں کو، خواجہ نے بھی جنت کا دروازہ بنا ڈالا. گزارش کروں جناب اظہر پوری کانپوری سے تشریف لائیں اپنے گھر. دنیا سے ہے زمین سے، دنیا سے ہے سنجر کی سے زمین
اپنے
خواجہ کا ذکر آج ہماری زبان سے ہے خواجہ کا ذکر اور ہماری زبان سے ہے لگتا ہے جیسے اذن کوئی آسمان لگتا ہے جیسے اذن کوئی آسمان خواجہ کا ذکر آج ہماری زبان سے ہے لگتا ہے جیسے اذن کوئی آسمان سے ہے لگتا ہے جیسے اذن کوئی آسمان سے ہے آتا ہے جس دیار سے تیرا شبی کو خوف آتا ہے جس دیار سے تیرا شبی کو خوف روشن میرا غریب نواز خواجہ کا ہندوستان خواجہ کا ہندوستان سبحان اللہ پڑھیے جس دیار سے تیرا شبی کو خوف آتا ہے جس دیار سے تیرا شبی کو خوف روشن میرا ہم تو گدائے خواجے اجمیر ہیں میاں کیا کہہ رہے ہو
نہیں جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو ان کو نہیں جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو ان کو نہیں جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو ان کو نہیں جانتے ہو تم نہیں جانتے ہو کیا کہہ رہے ہو ان کو نہیں جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو ان کو نہیں جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو ان کو نہیں جانتے ہو تم جناب حضرت قاری احسان اسلام بہت اچھے کلام سنواد رہے ہیں، جن کو خانقاہوں سے تربیت نہیں ملتی، جن کو خانقاہوں سے تربیت نہیں ملتی، در بدر بھٹکتے ہیں شہریت نہیں ملتی، جن کو خانقاہوں سے تربیت نہیں ملتی، در بدر بھٹکتے ہیں شہریت نہیں ملتی، در بدر بھٹکتے ہیں شہریت نہیں ملتی، ہم نے شجرا دیکھا ہے دشمنان حیدر کا، ماں کا نام ملتا ہے بلدیت نہیں، ہم نے شجرا دیکھا ہے دشمنان حیدر کا، ماں کا نام ملتا ہے بلدیت نہیں ملتی۔ ایک تو میں سے پڑھتا ہوں کہ حیدر حیدر بول رہا ہے، کانوں میں رس گھول رہا ہے، ایک علی کے نام کا نعرہ کتنے شجرے کھول رہا ہے، حیدر حیدر بول رہا ہے، کانوں میں رس بول رہا ہے، ایک علی کے نام کا نعرہ کتنے شجرے کھول رہا ہے۔ گزارش کروں جناب آصف صفوی صاحب سے تشریف لائیں اپنے کلام سے۔ نہیں بھائی، یہ تو دلی کو نے ہم سے پہلے پڑھا ہے۔ آصف بھائی تو نہیں تبرا نہیں بھیا، ہم کو شیعہ تھوڑی ہے، بہت اچھے اچھے منقبت ہمارے چھوٹے بڑے بھائیوں نے سب نے پڑھی، بہت شاندار کچھ مصرے ہم نے بھی کر لیے، سرکار کی کرم ہو گیا سماپن پڑھا۔ میں آج کوشش کرتا ہوں السلام علیکم، نکل آ رہی ہے جگہ ہے نوازش ہمتن گوش کرم اچھا کسی نے مجھ سے کے نسبت کہاں سے ہے، پوچھا کسی نے مجھ سے کے نسبت کہاں سے ہے،
پوچھا کسی نے مجھ سے کہ نسبت کہاں سے ہے میں نے کہا کہ خواجہ ہندوستان سے ہے میں نے کہا کہ خواجہ ہندوستان سے ہے فاروق بھائی اور مولوی صاحب ہمارے یاور بھائی سید صاحب تمام لوگ اہل علم ہیں ان کی موجودگی وشے بنی جسارت کر رہا ہوں سماعت کریں اپنی نرز رہے رہے اسیران تیر بھی اپنی نرز رہے اسیران تیرگی قائم یہ دب دبا تیرے سرداد کہاں سے قائم یہ دب دبا تیرے سرداد کہاں سے بس اتنا جانتے ہیں کہ مسلک کوئی بھی ہو لیکن وجود خواجہ ہندوستان سے نام و نمود خواجہ ہندوستان سے اور شیخ محمد فاروق بھائی
آپ تمام مردوں کی اس سے خیش کر دیا زندان جیل ممبئے انوار ہو گیا زندان جیل ممبئے انوار ہو گیا یہ زلف شانیاں تیرے روشن دلاں سے یہ زلف شانیاں تیرے روشن دلاں سے گئے او سایہ فگن ہے سر پہ تیرا دامن گرم سایہ فگن ہے سر پہ تیرا دامن کرم خوف و ہراس کب ہمیں برق تپاں سے گئے خوف و ہراس کب ہمیں برق تپاں سے گئے بنجر زمین ہند کو سیراب کر دیا بنجر زمین ہند کو سیراب کر دیا سرسبز کشت دی تیری جوے رواں سے گئے سرسبز کشت دی تیری جوے رواں سے گئے ہر سو تجلیاں ہے چراغان چشتگی ہر سو تجلیاں ہے چراغان چشتگی یہ سر نگاریاں تیرے روشن دلاں سے اور شیر آپ کی سوال فرمائیں خود اس کی جوست جو میں نکلتے ہیں راستے خود اس کی جوست جو میں نکلتا نکلتے ہیں راستے نکلتی ہیں منزلیں منصوب کارواں جو تیرے کارواں سے منصوب کارواں جو تیرے کارواں سے گئے خود اس کی جوست جو میں نکلتی ہے منزلیں منصوب کارواں جو تیرے کارواں سے گئے میں نے کہا کہ خواجہ ہندوستان سے ہے رات کا عظیم شہر نامپور بھی تشریف لے آئے ہیں ماشاءاللہ جناب قاری اقبال صاحب جناب سید الحاج علی صاحب اور تمام شورا ہیں انشاءاللہ وقت بڑی تیزی کے ساتھ رخصت ہو رہا ہے چاہتا یہ ہوں کہ جناب مشیر صدیقی صاحب سے آپ ملاقات کر لیں تکلیف ہے اللہ تعالیٰ پہلی بار کب چاند سے
خواجہ کے در پہ جاتے ہیں لاکھوں کروڑ لوگ خواجہ کے در پہ جاتے ہیں لاکھوں کروڑ لوگ ہر ایک پہ مہربانی اسی مہربان خواجہ کے در پہ جاتے ہیں لاکھوں کروڑ لوگ ہر ایک پہ مہربانی اسی مہربان سے ہے ہر ایک پہ مہربانی اسی مہربان سے ہے اور تعلیم جی غریبوں کا رکھے سبھی خیال تعلیم جی غریبوں کا رکھے سبھی خیال یہ ذکر اور یہ بات ہی ان کے بیان سے ہے یہ ذکر اور یہ بات ہی ان کے بیان سے ہے ہوشیار بھی کیا ہے کہ شر سے بچے رہو ہوشیار بھی کیا ہے کہ شر سے بچے رہو مذہب کے کام کا آج میں نفرت کہاں سے ہے ہوشیار بھی کیا ہے کہ شر سے بچے رہو مذہب کے کام کا آج میں نفرت کہاں سے ہے ہر آدمی جاتا ہوشیار بھی کیا ہے کہ شر سے بچے رہو مذہب کے کام کاج میں نفرت کہاں سے ہے مذہب کے کام کاج میں نفرت کہاں سے ہے لازم ہے ہم پہ اپنے بزرگوں کا احترام لازم ہے ہم پہ اپنے بزرگوں کا احترام ہر دھوپ میں کرم جو کسی صاحباں سے ہر دھوپ میں کرم جو کسی صاحباں سے ہے لازم ہے ہم پہ اپنے بزرگوں کا احترام ہر دھوپ میں کرم جو کسی صاحباں سے ہے کب چاند سے ستاروں سے کب کہکشاں سے ہے رجن زمیر خواجہ ہندوستان میں یہ چاہتا ہوں جناب حنیف صاحب بھی صاحب تشریف لائیں اور اپنے تکلیف بہت ہے ہم یہ آیاز بھائی اپنے بیٹا وہ بہت بہت آیا بات یہ ہے کہ اس پورے برکت کے لیے اور آپ حضرات سننے کے لیے میں حاضر ہوا کیونکہ زیادہ اشعار کہہ نہیں پائے سجد نے کیونکہ روایت جاتی ہے دنیا ہے بہرحال جو بھی سرکار زمین نواز کی نگاہ اعتبار سے اشعار ہوں گے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں میں مطلع حاضر کر رہا ہوں کہ نسبت حنیف صابری اس جان جان سے ہے نسبت حنیف صابری اس جان جان سے ہے جان جان سے ہے جو فیض یاب سرور کون و مکان سے سبحان اللہ سرور کون و جہاں سے ہے سبحان اللہ نسبت اس جانے جہاں سے ہے جانے جہاں سے ہے وہ فیض یاب سربرے کون جو فیض یاب سربرے کون سے ہے اور سب جانتے ہیں گلشن اسلام کی بہار سب جانتے ہیں گلشن اسلام کی بہار گلشن اسلام کی
بہار ہندوستان میں خواجہ ہندوستان سب جانتے ہیں سب جانتے ہیں گلشن اسلام کی بہار ہندوستان سب جانتے ہیں خواجہ ہندوستان میں خواجہ ہندوستان سے ہے آج میں تجھ پہ بارش الماس کیوں نہ ہو اجمیر تجھ پہ بارش الماس کیوں نہ ہو رشتہ تیری زمین کا جب آسمان پہ ہے اجمیر تجھ پہ بارش الماس کیوں نہ ہو رشتہ تیری زمین کا جب آسمان سے ہے اب کیوں دیکھتے ہو اتنی حقارت سے تم مجھے کیوں دیکھتے ہو اتنی حقارت سے تم مجھے یہ دیکھو اس غریب کی نسبت کہاں سے کیوں دیکھتے ہو اتنی حقارت سے تم مجھے یہ دیکھو اس غریب کی نسبت کہاں سے ہے شاید ابھی تک کوئی شعر نہیں آیا ہے کہ تبلیغ دین حق ہے وہی معتبر یہاں مفتی صاحب آج یہ شہر کی موجودگی میں شعر عرض کر رہا ہوں کہ تبلیغ دین حق ہے وہی معتبر یہاں جس کی سند مبلغ ہندوستان سے ہے دین حق ہے وہی معتبر یہاں تبلیغ دین حق ہے وہی معتبر یہاں جس کی سند مبلغ ہندوستان سے ہے جس کی سند مبلغ ہندوستان سے ہے نسبت حنیف صابری صوفیہ کہ تبلیغ دین حق ہے وہی معتبر یہاں جس کی سند مبلغ ہندوستان سے ہے نسبت حنیف صابری اس جانے جان سے ہے جو فیض یاب سرور کون ہوتا ہے